اسی طرح سے علم کا باب ایک یہ بھی ہے کہ واقعات اور مشاہدات سے عبرت لینا، اپنے اطراف کی دنیا میں جو ہو رہا ہے واقعات سے. پچھلی قوموں کے واقعات ہم پڑھے، فرعون کو اللہ نے کیسے غرق کیا، یا کوئی برا انسان ہمارے دور میں ہے اس کے کیسے ناکام ہو گیا، یا کوئی اچھا انسان ہے مجاہدہ اس نے کیا اور قربانیاں دی اس نے، اللہ نے کیسے ترقی اس کو دی. تو اپنے اطراف کی دنیا سے سبق لینا، اپنے ذاتی تجربات سے سبق لینا، اندھے کی طرح زندگی نہیں گزارنا بلکہ سبق لینا. حدیث میں کیا ہے، لا یلدغ المؤمن من جحر واحد مرتین، ایک مومن بندہ ایک بل سے دو بار ڈسا نہیں جاتا. یہ بھی علم ہے، ہاتھ ڈالا بل میں بچھو کاٹا، پھر واپس علاج کر کے آ کے ادھر ہی ہاتھ ڈالتا، بچہ بھی نہیں کرتا. بلی کو چھیڑنے گیا بلی کاٹی، اب آپ بلی کے پاس لے جاؤ اس کو کیا کرتا، پوری طاقت لگائے گا وہ آپ کو کاٹے گا اگر آپ زبردستی کھینچیں گے. کیوں، تجربہ اس کو آ گیا. جانور بھی اگر اس کو کرنٹ لگا واپس نہیں جاتا ادھر، آگ سے جلا واپس نہیں جاتا. تجربہ سے فائدہ اٹھانا چاہیے اپنی زندگی میں دوسروں، لیکن اپنی زندگی کے تجربے کیا ہیں، تکلیف کے ساتھ آتے ہو. عقل مند آدمی کون ہے جو دوسروں سے بھی تجربہ لے تاکہ خود گڑے میں گر کے معلوم نہ پڑے یہاں گڑا ہے، ہاں گرا ہڈی ٹوٹی پتا چلا یہاں گڑا ہے. اس سے اچھا ہے دوسرا گرا اس سے بازو سے چلنا. تو اللہ نے قوموں کے واقعات کیوں بیان کیے قرآن میں، اس لیے کہ تم بھی گر کے سیکھو، تم مت گرو، تم اس گڑے میں مت گرو جس میں پچھلی قومیں واقع ہوئی ہیں. یہ تجربہ لینا یہ بھی علم ہے. یہ قرآن میں سنت میں جو واقعات بیان کیے گئے کیوں ہیں، قصے خانی کے لیے نہیں، ان سے آپ سبق لیں، یہ بھی علم ہے، سبق لینا بھی علم ہے. بنی اسرائیل، دیکھیں آپ سورہ بقرہ شروع ہو جاتی بنی اسرائیل کے پورے واقعات، یا بنی اسرائیل یا بنی اسرائیل، اللہ تعالیٰ نے پورے ان کے پچھلے واقعات بیان کیے. ہماری کتاب میں ان کا تذکرہ کیوں، جس برائی میں وہ مبتلا ہوئے تم مت ہونا. کیوں، لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، تم ضرور ان کے راستے پہ چلو گے جو تم سے پہلے گزرے ہیں. وہ برائی تمہارے اندر آنے والی ہے، دیکھ لو ان کا کیا انجام ہوا اور کیسے وہ گمراہ ہوئے، بچو، تم اپنے آپ کو بچاؤ. تو اس طرح سے پچھلی قوموں کے واقعات سے عبرت لینا جو قرآن سنت میں ہے. جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مر بالسوق، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بازار سے گزرے، داخل من بعد العالیہ والناس کنفتہ، آپ یعنی ایک جگہ سے گزرے تو آپ کے ساتھ صحابہ تھے، فمر بجدین اسک، آپ ایک بکری جو مردہ پڑی ہوئی تھی اس کے پاس سے گزرے، میتن، چھوٹے کان والی بکری جو مردہ پڑی ہوئی تھی، فتناولہ فاخذ باذنہ، آپ نے اس کے کان پکڑ کے اس کو اٹھایا، مردہ بکری پڑی ہوئی ہے آپ نے کان پکڑ کے اس کو اٹھایا. آپ دیکھیے کتنی تفصیل سے سکھا رہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ثم قال ایکم یحب ان ھذا لہ بدرہم، تم میں سے کون ہے کہ جو ایک درہم کے بدلے یہ خریدے گا مردہ بکری، فقالوا ما نحب انه لنا بشیء وما نصنع به، کہا اللہ کے رسول اس کو لے کے ہم کیا کریں گے، ہم میں سے کوئی بھی پسند نہیں کرتا ہے کہ یہ خریدے. قال اتحبون انه لکم، آپ نے کہا ٹھیک ہے یوں ہی تم کو یہ مل جائے، پسند ہے تم کو یہ چیز کہ ایسی فری میں مل جائے. قالوا والله لو كان حيا كان عيبا فيه لانه اسك فكيف هو هو ميت، کہا کہ اللہ کے رسول یہ زندہ بکری تھی تب بھی عیب والی تھی، چھوٹے چھوٹے کان اس کے ہیں عیب دار، اب تو مری ہوئی ہے، اب کون پسند کرے گا لینا اس کو. فقال فوالله للدنيا احون على الله من هذا عليكم، کہا کہ اللہ کی قسم اللہ کے نزدیک دنیا اس سے بھی زیادہ گھٹیا ہے جتنی یہ تمہاری نگاہوں میں گھٹیا ہے، جتنی بے قیمت تمہارے نزدیک یہ بکری ہے اس سے زیادہ بے قیمت اور گھٹیا اللہ کے نزدیک دنیا ہے. اس حدیث کو امام مسلم نے اپنی صحیح میں روایت کیا ہے. کیا ہوا اس میں، ایک واقعہ، ایک مری ہوئی بکری پڑی ہوئی ہے، مری ہوئی بکری کا واقعہ صحابہ کے قلوب کی حیات کا ذریعہ بن سکتا ہے اگر انسان کے پاس عبرت کی نگاہ ہو. عبرت لینا، سبق لینا اپنے اطراف کی دنیا سے کہ دیکھو کیسی بکری پڑی ہوئی ہے، اس کے مالک نے خود لا کے پھینکا نا، اس کو اس کا مال تھا پھینک دیا،
زندگی نکل گئی کوئی قیمت نہیں اس کی. تو جو بے قیمت ہے پھینک دیا, کوئی لینے کو تیار نہیں اس کو. دنیا اس سے زیادہ اللہ کے نزدیک مبغوض ہے. بعض روایات میں ہے کہ اگر اللہ کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر بھی اس کی قیمت ہوتی تو اللہ تعالیٰ کافر کو ایک گھونٹ اس میں سے پینے نہیں دیتا. یہ قیمتی نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کرتے تھے کہ اپنے اطراف کے جو واقعات ہیں محسوسات سے معقولات تک پہنچنا یہ عبرت کے ذریعے ہوتا ہے. آدمی اپنے اطراف دیکھتا ہے اور اس میں سے اس کو سیکھنا چاہیے, عبرت لینا چاہیے. اپنے اطراف لوگ ہیں, اپنے پہلی قومیں ہیں, تاریخ ہے, تاریخ سے سبق لینا. ہسٹری ریپیٹس اٹسیلف بولتے ہیں, تاریخ اپنے کو دہراتی ہے. حدیث میں خود ہے لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ قَبْلَكُمْ, تم سے پہلے جو گزرے ہیں تم پیچھے چلو گے, جیسے وہ کیے تم بھی کرو گے. تو سبق لینا ضروری ہے, یہ بھی علم کا ایک باب ہے.